अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं विसल ब्लोअर और मैं उमर बशीर। नाजरीन, काफ़ी अरसे से आपके लिए कोई वीडियो नहीं बना सका था, कुछ ज़ाती मसरूफियात की बिना पे, लेकिन आज आपके लिए एक नए व्लॉग के साथ मैं हाज़िर हूँ। नाजरीन, आज जिन मौज़ूआत पे हम बात करेंगे वो करंट इश्यूज़ हैं जो अभी हमारी पॉलिटिकल एलीट जिन्हें फ़ेस कर रही है या हमारी आवाम फेस कर रही है। लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ थोड़ा सा अपने बारे में बताना चाहूँगा कि मैं गुज़िश्ता 8-9 साल से, बल्कि 2014 से मैं डिफरेंट मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस के साथ काम कर रहा हूँ एज ए प्रोड्यूसर, और साथ में मैं आर्टिकल राइटिंग भी कर रहा हूँ डिफरेंट न्यूज़पेपर्स के लिए, नेशनली और इंटरनेशनली भी। तो मेरा इस इंडस्ट्री से, मीडिया इंडस्ट्री से काफ़ी गहरा ताल्लुक़ वास्ता है। अभी भी राइट नाउ आई एम वर्किंग इन GNN न्यूज़। तो नाजरीन, मौज़ूआत की तरफ चलते हैं, उन पे बात करते हैं जी। हम सबसे पहले जिस मौजू पे बात करेंगे वो दोनों, जो टॉपिक जिन पे हम बात करेंगे वो दोनों बड़े एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। इलेक्शन जिनके बारे में इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जी फौरी होने चाहिए, हुकूमत कह रही है कि नहीं होनी चाहिए। दूसरा माशी सूरत हाल है, जिस माशी सूरत हाल के ख़तरे से हम दो चार हैं, वो इमरान खान साहब के बकौल माशी सूरत हाल हमें डिफ़ॉल्ट की तरफ लेके जा रही है। और खुदा न ख्वास्ता अगर हम डिफ़ॉल्ट कर गए तो उसकी कीमत हमें बड़ी, मतलब उस डर की वजह से भी अगर हम उस डिफ़ॉल्ट से बचना चाहेंगे तो उसकी कीमत बहुत बड़ी है। एटमी असासे कहा यह जा रहा है कि अगर हम उस नहज पे पहुंच जाते हैं कि जहां पे डिफ़ॉल्ट का ख़तरा बढ़ जाएगा, 1 महीने तक के हमारे पास रिज़र्व हैं, अगर हम कुछ चीज़ बाहर से ख़रीद रहे हैं या मामलात को अपने मुल्क में चला रहे हैं, क्योंकि हमारी एक्सपोर्ट हो ही नहीं रही, हम चीज़ें इंपोर्ट कर रहे हैं, तो वो सारा 1 महीने तक 5.6 या 5.9 यहाँ पे, बल्कि 6.7 2-3 रोज़ कबल जो हमारे रिज़र्व थे वो वहाँ तक पहुँच चुके हुए थे, $6.7 बिलियन तक। तो अब हमें बाहर से कुछ भी परचेज़ करना होगा, कुछ हमारी एक्सपोर्ट है नहीं, इंपोर्ट है, जो कुछ हम कर रहे हैं वो सारा बाहर से ले रहे हैं। तो हमें उस सिचुएशन को कूप करने के लिए एटमी असासों पर कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। हमें अमेरिका आके कह देगा या डिफरेंट एक ब्लॉग उठ के आ जाएगा, UN कह सकता है, कोई भी जो वेल रिच रिसोर्स कंट्रीज़ हैं वो आके कहेंगे कि जनाब आप हमें इनकी कस्टडी दे दें, हम आपको इकोनॉमिक क्राइसिस से बाहर निकाल देते हैं। तो ये इलेक्शन और ये दोनों चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं। यूँ कहा जाएगा कि इलेक्शन और माशी सूरत हाल, क्या इलेक्शन हो सकते हैं? माशी सूरत हाल बेहतर करने के लिए इलेक्शन करवा दिए जाए। मैं ये कहना चाहूँगा आपको, या मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो हुकूमत इक़्तिदार में बैठी हुई है उसके लिए इलेक्शन से ज़्यादा अहमियत की हामिल है माशी सूरत हाल। अगर उनको लगा कि माशी सूरत हाल उनके हाथ से निकल रही है और ब्लेम इस गवर्नमेंट के ऊपर आ सकता है, तो वो फौरी इलेक्शन की कॉल दे देगी। अब इस सारे सिनेरियो में हम इस तरह इस माशी सूरत हाल का ख़तरा जो है वो अगर उसको डिस्कस करें, या उसके साथ एक पैरेलल सवाल ले लेते हैं कि जी हमारे पास ऑप्शंस क्या क्या हैं। हमारे पास ऑप्शंस में सियासी सूरत हाल बेहतर करने की क्या ऑप्शंस मौजूद हैं और माशी सूरत हाल बेहतर करने की क्या क्या ऑप्शंस मौजूद हैं। तो इस सवाल को हम कुछ इस तरह से एड्रेस करने की कोशिश करेंगे कि जनाब माशी सूरत हाल इस टाइम इतनी ख़राब हो चुकी है कि लेटर ऑफ क्रेडिट जिसे बोलते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का लेटर ऑफ क्रेडिट का मामला बड़ा संगीन हो चुका हुआ है। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने उनको कहा है कि जी आप, बल्कि कहा क्या है, उनके कुछ चीज़ें आ रही हैं, क्योंकि हमारा वेपन ज़्यादातर हम इंपोर्ट करते हैं, रशिया से करते हैं, अमेरिका से करते हैं, चाइना से करते हैं। तो लेटर ऑफ क्रेडिट बड़ा ज़रूरी होता है इंपोर्ट के लिए, किसी भी चीज़ के लिए। तो हम जब वेपन इंपोर्ट कर रहे हैं तो हमें पता चला है कि जनाब हमारे पास रकम ही नहीं है। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने कह दिया कि जी आपके पास रकम नहीं है। अब आपके पास रकम नहीं है, आप वेपन नहीं ख़रीद सकते। अगर आप वेपन नहीं ख़रीद सकते, मज़ीद इक्विप नहीं कर सकते अपने आप को, तो इसका मतलब ये है कि आप ज़्यादा अरसे तक किसी दुश्मन के ख़िलाफ़ जंग लड़ने के काबिल नहीं रहेंगे। अगर आप काबिल नहीं रहेंगे तो दुश्मन इंटरनली और एक्सटर्नली दोनों साइडों से आप पर हमलावर होगा और आप जनाब मुश्किल में आ जाएंगे। दूसरी तरफ आपका माशी सूरत हाल इसी तरह है कि दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। आपकी प्रोडक्शन कम हो गई है, GDP गिरता जा रहा है, और आपके दोस्त आपको कोई भी मदद देने को तैयार नहीं हैं।
عمران خان صاحب کوشش کر کے کچھ نہ کچھ لے کے آ رہے تھے، لیکن اب نون لیگ کوشش کر رہی ہے، شاید کسی جانب سے کوئی بازو نہیں پکڑا رہا، سیدھے لفظ یہ کہہ لو کہ کوئی تو انہوں باہ نہیں پھڑان لیا۔ سعودی عرب کے پاس گئے، انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ کے $1 بلین کی جو آپ نے واپس کرنا ہے ہمیں قرضہ، ہم آپ کو دسمبر 2023 تک کچھ نہیں کہتے، آپ تب تک کچھ کر لیں، چلیں ٹھیک ہے جی ہم یہ کر لیتے ہیں، لیکن ہمارے پاس اور آپشن کیا ہے؟ ہمارے پاس اس وقت فائنینشلی اس کرائسس کو کوپ کرنے کے لیے کوئی آپشن موجود نہیں ہے۔ دوستوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے، ترکی، چائنا، سعودی عرب اور باقی جو ممالک ہیں، جو ہم ان سے پہلے لون لے چکے ہیں اس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو ریلیف کر دیں گے، لیکن نیا ایسا کچھ نہیں دیں گے۔ اب اگر ایسا نہیں ہوتا تو گورنمنٹ الیکشن کی کال دے دے گی۔ عمران خان چونکہ پہلے بھی ایک دفعہ باہر نکل چکے ہیں، اتنا کچھ کرنے کے بعد واپس آئے ہیں، ان کو ابھی تک کچھ چیز بہتری ان کے مطابق ان کو جو الیکشن چاہیے تھا وہ ان کو نہیں مل رہا۔ تو اب اس سینیریو کو عمران خان صاحب اس طرح لے کے چل رہے ہیں کہ عمران خان صاحب چاہ رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح الیکشن کر دی جائیں اور ہم اسمبلیاں تحلیل کر دیں، پہلے پنجاب میں کریں گے پھر KPK میں اسمبلیاں تحلیل کریں گے، جس کے بعد ہو سکتا ہے کہ الیکشن کی کال ہو جائے، لیکن حکومت یہ کہہ رہی کہ اگر آپ اسمبلیاں تحلیل کریں گے تو ہم دوبارہ الیکشن کروا دیں گے۔ اور فیڈرل اس میں نیشنل اسمبلی میں اسپیکر نے کہا راجہ پرویز اشرف صاحب نے کہ جی اگر آپ آئیں گے اپنے استعفے جمع کروائیں گے یا وربلی یہاں پہ آ کے بتائیں گے تو تب استعفے منظور ہوں گے، ادروائز آپ کے استعفے منظور نہیں ہوں گے۔ اس سارے سینیریو میں کاف لیگ نے کاف لیگ کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے۔ کاف لیگ جو پنجاب میں گورنمنٹ لے کے بیٹھی ہوئی ہے، ان کو وہ بھی چاہتے ہیں کہ جی اسمبلیاں تحلیل نہ ہوں، کچھ عرصہ چلے حکومت، اور عمران خان صاحب کے ساتھ اس بات پہ وہ بات چیت بھی چل رہی ہے کہ جی ابھی اسمبلیاں تحلیل نہ کی جائیں، سیاسی صورتحال ایسی نہیں ہے۔ تو اگر عمران خان صاحب اسمبلیاں تحلیل کر دیتے ہیں تو کاف لیگ کے لیے چوز کرنا ہوگا کہ وہ کہاں جاتی ہے۔ کاف لیگ نواز شریف، مولانا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ جاتی ہے یا عمران خان صاحب کے ساتھ جاتی ہے۔ اور مونس الہی صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں گے، لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ان کے شجاعت حسین صاحب سے رابطے بحال ہو گئے۔ شجاعت حسین صاحب سے رابطے بحال ہونے کا مطلب یہ ہے کہ زرداری صاحب کی طرف سے اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے ان کو پیغام بھی مل چکا ہوگا اور ان کو مل بھی رہے ہوں گے۔ تو ان دونوں کے لیے سچویشن یہ ہوگی کہ نون لیگ کے ساتھ بھی پرویز الہی صاحب جا سکتے ہیں اور عمران خان صاحب کے ساتھ بھی جا سکتے ہیں، بٹ یہ وقت بتائے گا کہ وہ کس جانب جاتے ہیں۔ اب اپوزیشن نے جتنی کوشش کی گزشتہ 1-1.5 سال میں عمران خان کو دبانے کے لیے، یا عمران خان کو کسی طرح، جس طرح مریم نواز کہتی تھی کہ لیول پلینگ فیلڈ، وہ لانے کے لیے ہر طرف سے، چاہے وہ فورن فنڈنگ کیس ہو، عمران خان کو نائل کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ریسنٹلی ٹیرن والا معاملہ ہے، عمران خان صاحب کہا جا رہا ہے کہ ان کی ایک بیٹی ہے جو امریکہ میں تھی، سیتا وائٹ کیس چلا، وہاں پہ ڈکلیئر ہو گئے عمران خان صاحب کی بیٹی ہیں، اس کے اوپر ایک درخواست دی گئی سپریم کورٹ میں کہ ان کو نائل کیا جائے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کے اوپر معاملہ چل رہا ہے۔ پھر عمران خان صاحب کا توہین عدالت کے معاملے پہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہونا ہے، اور آج الیکشن کمیشن نے اس معاملے پہ یہ کہا کہ جی 2-3 کیسز ان کے بعد میں ہوں گے، لیکن ایک کیس کل لگایا جا رہا ہے۔ تمام تر صورتحال کو لیں تو اپوزیشن نے کوشش کی کہ عمران خان کو کسی طرح نااہل کروایا جا سکے، لیکن ابھی تک عمران خان نااہل، ایک ہی راستہ بچتا ہے اپوزیشن کے پاس عمران خان سے لڑنے کا کہ ان کو نااہل کر دیا جائے اور ان کو میدان سے نکال دیا جائے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور راستہ باقی نہیں رہا، لیکن لگ ایسے رہا ہے کہ عمران خان صاحب اتنی جلدی نااہل، میرا نہیں خیال کہ کسی ریزن پہ ان کو نااہل کیا جائے، کیونکہ اگر نااہل کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو واپس لایا جائے گا ملک میں، ان کو لیول پلینگ فیلڈ دیا جائے گا، کیونکہ اگر اس وقت الیکشن ہو جاتے ہیں تو عمران خان 2/3 میجورٹی بڑی کلیئرلی حاصل کر لیں گے، اور حکومت کوشش یہ کر رہی کہ کسی طرح ہم عمران خان صاحب کو یہ نہ حاصل کرنے دیں، الیکشن لنگر آن ہو، دیر سے کروائے دیں، تب تک معاشی صورتحال کو حل کر لیا جائے، لیکن معاشی صورتحال بھی حل ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ وہ جو میں بات کر رہا تھا کہ ملٹری ایکوپمنٹ وہ نہیں آ رہا، اگر ملٹری ایکوپمنٹ نہیں آیا تو خدا نہ خواستہ ان کو جب یہ لگے گا کہ ہم ڈیفالٹ ہونے جا رہے ہیں اور یہ چھری ہماری گردن پہ چلنی ہے، تو اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ جو حکومت ہے نا
وہ چلتی بنے گی گھر. لیکن ایسا نہ ہو تو بہت اچھا ہے. خیر عمران خان صاحب کے پاس کئی راستے ہیں. اسمبلیاں تحلیل کریں نہ کریں, اسمبلیوں میں واپس جا کے بیٹھ جائیں, اگلے الیکشن تک اسی طرح لے کے چلتے رہیں, کبھی جلسے کر دیں کبھی ریلیاں کر دیں. لیکن عمران خان صاحب کو باہر نکالنے کے لیے اپوزیشن حکومت کے پاس صرف ایک ہی موقع ہے, اور وہ ہے ان کو نااہل کروانا. اور اگر وہ نااہل کروانے میں کامیاب ہو گئے تو پھر میاں نواز شریف صاحب بھی واپس آ تو رہے ہیں, الیکشن بھی لڑیں گے, پیرالل کروا دیا جائے گا, اور ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کو وہ نہ گرا سکیں. میرا یہ ماننا ہے. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کے ساتھ مزید اس طرح کی ویڈیوز اور ولاگز شیئر کیے جا سکیں. بہت شکریہ.